हुकूमत है, आज उसी अमेरिका के हाथों एक्सपोर्ट होने को तैयार बैठा है। आज अदालत बुलाती है तो वो प्लास्टर वाली टांग दिखा देता है। जब अदालतों में पेश होना था तो टांग टूटी हुई थी, अब जलसे जुलूस करने फैसला आ गया है तो टांग क्या प्लास्टर उतर गया। वाह! मेरे जो नौजवान हैं इस मुल्क के, जो यूथ है, क्या उनका लीडर ऐसा होगा? क्या आपको ये एहसास नहीं है कि वो आपको आगे करके खुद वो टांग पे प्लास्टर चढ़ा के घर में बैठे हुए? ये होता है शेर और गीदड़ में फर्क, ये होता है लीडर और गीदड़ में फर्क। दुनिया की मैंने पहली तहरीक ये देखी है जिसमें लीडर घर में छुप के बैठा है और खवातीन को और नौजवानों को सामने रखा हुआ है कि आओ मेरी हिफाजत करो। मामला ये है कि एक तरफ टांग को 5 माह से प्लास्टर चढ़ा हुआ है, चला नहीं जाता, 72 साल उम्र हो गई है, माजूर हैं, हिल नहीं सकते, बीमारियां हैं, बीमार हैं, और दूसरी तरफ जो है वो आज ही के दिन जो है वो रैली भी निकालना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़, मैं हूँ यशफीन जमाल। नाज़रीन, क्योंकि बात हमारा जो ये हमने आपके साथ क्लिप शेयर किया उसमें रैली की हो रही थी, इमरान खान साहब की सेहत के बैकग्राउंड में ये बात की गई कि किस तरीके से वो एक जगह पर सेहत को बहाना बनाते हैं और दूसरी तरफ जलसे और रैलियां करने को तैयार हैं। तो आज ही उन्होंने अभी ताज़ा ऐलान फिर से किया है कि पहले जो इंतखाबी रैली बकौल उनके वो करना चाहते थे लाहौर में, वो नहीं हो सकी। उसके ज़ाहिर उसके लिए उनके पास अपनी एक चार्जशीट है, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि अब वो रैली जो है इंतखाबी रैली वो उसका इनेकाद कल किया जाएगा, उन्होंने ऐलान कर दिया। तो कुछ इस पर बात करेंगे कि क्या ये इंतखाबी रैली है, इस रैली का क्या मकसद हो सकता है, और जो पहले वाली रैली है वो कितनी कामयाब थी, उसके लिए कितने लोग, कितने सपोर्टर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तैयार थे खान साहब के साथ रैली करने के लिए, उसका भी कुछ चेहरा आज हमारे सामने आया। एक जो ऑडियो लीक हुई है अली अमीन गंडापुर साहब की, उसके हवाले से, जहां पे वो बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि कितने लोग हैं जो रैली में शामिल होने के लिए तैयार हैं या जा रहे हैं। तो जवाब आगे से मिलता है कि कोई 12-15 लोग ही हैं, ज्यादा तो नहीं है। तो थोड़ा सा इस पर बात करेंगे एंड एट द सेम टाइम बात करेंगे कि मुल्क के 2 सूबों में इंतखाबात की तैयारी की बात है। इंतखाबात की अगर हम बात करें तो एक सियासी उसका एस्पेक्ट है वो एक तरफ, लेकिन जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है, लॉजिस्टिक मामला है कि किस तरीके से इंतखाबी अमल जो है वो आगे लेके चला जाएगा, उसको लेकर बहुत सारे सवालात अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। हमने कल के प्रोग्राम में भी डिस्कस किया, जो सिक्योरिटी प्रोवाइडिंग एजेंसीज हैं उन्होंने बहुत कैटेगोरिकली ये बात कही है कि मुल्क में अमन और अमान की सूरत हाल अभी इस तरह की नहीं है कि मुल्क इस तरह की किसी एक्टिविटी का मुतहमिल हो सके। जितनी नफरी रिक्वायर्ड है वो नफरी देना जो है वो पॉसिबल नहीं होगा। अगर हम अदलिया की बात करें तो आरओज का तो उन्होंने बहुत पहले कह दिया कि हम भी जो है वो स्टाफ नहीं दे सकते। तो ये सारा जो मामला है फंड्स का, स्टाफ का, सिक्योरिटी का, ये किस तरीके से इस सारी सूरत हाल के अंदर इंतखाबी अमल जो है वो हो सकता है, कुछ इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन बिफोर आई फॉर्मली ओपन द फोरम फॉर डिस्कशन, हमारी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है जिसके अंदर इलेक्शंस को लेकर कुछ फैक्ट्स हैं जो इलेक्शन कमीशन के हवाले से, और किस तरीके से कितना अमला अवेलेबल है, क्या मामलात हैं, वो पहले आपको दिखाते हैं। हसास इदारों की ब्रीफिंग के मुताबिक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन में शदीद सिक्योरिटी खदशात लाहक। इलेक्शन कमीशन ने सिक्योरिटी पर बात करते हुए दोनों सूबों के इंतखाबात के लिए 3,53,000 इजाफी नफरी मांग ली। हुकाम को ब्रीफिंग देते हुए बताया गया कि पंजाब में पुलिस के अलावा 2,97,000 दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार दरकार होंगे। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में 56,000 मजीद नफरी दरकार होगी। इजलास को बताया गया कि दोनों सूबों में तकरीबन 67,000 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे, जिनमें तकरीबन 52,000 पंजाब में जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 15,000 पोलिंग स्टेशन कायम होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी खजाना को आगाह किया कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात पर 25 अरब रुपए खर्च होंगे। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में इंतखाबात के लिए आरओज, डीआरओज और एआरओज की तैनाती कर दी, जिनमें 36 डीआरओज, 297 आरओज और 594 एआरओज शामिल हैं। रिटर्निंग ऑफिसर्स और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स कल 12 मार्च से पंजाब असेंबली की 297 आम नशिस्तों पर अपने दफातर में कागजात नामजदगी वसूल करना शुरू कर देंगे। पंजाब के 297 हलकों में इंतखाबात के लिए 297 आरओज और 594 एआरओज की तैनाती कर दी गई है।
جی ناظرین، آپ نے رپورٹ میں دیکھا کہ کس قسم کا پیرافرنیلیا ریکوائرڈ ہے یہ انتخابی عمل جو ہے اس کے لیے. اس وقت اگین جب یہ بات کی جاتی ہے تو بہت تنقید پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آتی ہے کہ یہ بہانے ہیں، ایکسکیوزز ہیں. کل بھی ہمارے پروگرام میں یہی نقطہ اٹھایا گیا، تو اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو مہمان شخصیات ہیں تعارف کروا کے گفتگو کا آغاز کریں گے. پاکستان مسلم لیگ نواز سے ممبر نیشنل اسمبلی ہیں ڈاکٹر سمینہ مطلوب نے ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کا، آپ کے وقت کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی سے سینئر سیاستدان بیرسٹر عامر حسن موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کا بھی، آپ کے وقت کے لیے. پاکستان تحریک انصاف سے کچھ دیر میں عظمیٰ ریاض جدون ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، انہیں بھی گفتگو میں شامل کر لیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ ہی سے گفتگو کا آغاز کر لیں. میں الیکشنز پر بھی آتی ہوں، اس پر بھی بات کروں گی، لیکن جو ابھی تازہ خبر ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ کل ریلی کریں گے. اگر صوبے میں ملک کے ایک حصے میں الیکشن کال ہو گیا ہے تو ہر سیاسی جماعت کا آپ کو نہیں لگتا کہ رائٹ ہے کہ وہ ریلی کریں، انتخابی عمل کو جو کیمپین ہے اس کا حصہ بنے؟ کیونکہ وہ یہ تنقید کر رہے ہیں کہ ہم نے پہلے جب ریلی کی کال دی تو وہ کہتے ہیں کہ حکومت نے ہمیں ریلی نہیں کرنے دیا، یوز آف فورس ہوا ہمارے خلاف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریلی اور الیکشن کمپین میں واضح ڈفرنس ہے. ریلی جو یہ نکالنے جا رہے ہیں، آپ نے دیکھا اس دن ریلی کی شکل و صورت کیا تھی. بڑے بڑے ڈنڈے اٹھائے ہوئے تھے، پتھر ہاتھوں میں لیے ہوئے تھے. یہ ہوتی ہے کمپین. کمپین وہ ہوتی ہے کہ آپ نکلیں، مختلف علاقوں میں جائیں، وہاں پہ کارٹر میٹنگز کریں، جلسے کریں، پرامن طریقے سے چلیں. یہ ہوتی ہے الیکشن کمپین. ریلی الیکشن کمپین کا حصہ نہیں ہوتی. ریلی انتشار ہوتی ہے. ریلی ایک انتشار پیدا کرنے کی کوشش ہوتی ہے. یہ ایک پلاننگ کا حصہ ہوتا ہے جس میں آپ پتھر لے کے اور بڑے بڑے ڈنڈے لے کے آپ نکلیں تو آپ کو مقصد تو واضح نظر آ جاتا ہے کہ ان کے پیچھے مقاصد کیا ہیں. اور اس مقاصد یہی ہے کہ بھی لڑائی جھگڑا ہو اور پولیس آ کے اگر انٹرفیئر کرتی ہے، کہیں بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو، پولیس کو قریب نہ آنے دیا جائے، پولیس آئے اور یہ ڈنڈا برادران جو ہے ان پہ حملہ آور ہوں، تو پھر آٹومیٹیکلی ایک فساد کی جو فضا ہے وہ کریٹ ہو جائے گی. اور پھر اس کے علاوہ پھر آپ یہ دیکھیں ایک معصوم بچہ جو اس وقت جس کی ڈیتھ ہوگی، اور اس کو بھی آپ سن رہے ہیں کہ ان لوگوں نے کس طریقے سے پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی. اور واضح ان کی ویڈیوز آنے لگی کہ ہم نے جیسے سائفر کو کھیلا تھا اسی طریقے سے اس بچے کی ڈیتھ کو بھی کھیلنا ہے. ان کا مقصد امن پیدا کرنا نہیں ہے، ان کا مقصد یہاں پہ پولیٹیکل انتشار پیدا کرنا ہے. پولیٹیکل انتشار کے ساتھ ہمارا تعلق جو ہے وہ ہمارا معاشیات پہ بھی تعلق ہے، اس سے متعلق ہے. اگر ہم پولیٹیکلی امبیلنس ہوں گے تو ہم اپنا جو ہمارا جو سسٹم ہم اکٹھا کرتے ہیں، معاشیات کو بہترین کی طرف لے کے جاتے ہیں، وہ آٹومیٹکلی سلو ہو جائے گا اور ہمارا ملک ترقی کی طرف سلو گامزن ہوگا. اس وقت کیا ہمیں ہماری عوام اتنے سلو پروسیجر کی متحمل ہو سکتی ہے؟ ہمیں عوام کو لیکن اس میں ایک سوال یہ بھی ہے نا کہ وہ ساری باتیں آپ کی اپنی جگہ پر درست، لیکن کیونکہ اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے اس صوبے کے اندر، الیکشن کی تاریخ آ گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف ایک تنقید آپ پر یہ بھی کر رہی ہے کہ آپ ساری سیاسی جماعتیں ریزسٹ کر رہی ہیں الیکشن کو، آپ لوگ بھاگ رہے ہیں، آپ چاہتے نہیں انتخاب ہو، تو انتخابی عمل وہ بھی آئین کے اندر درج ہے، اب وہ تو ہوگا نہیں. اس سے تو ہم تو انتخابی عمل سے بھاگ ہی نہیں رہے. میں خود آج صبح ہی آئی ہوں، میں اپنی کانسٹیٹیوئنسی سے آئی ہوں. میں بالکل پوری کی پوری اپنے آپ کو میں وہاں پہ کمپین کی صورت میں وہاں پہ اپنے آپ کو ان کر چکی ہوں اور کارٹر میٹنگز بڑی ہو رہی ہے، چھوٹے چھوٹے خواتین کے ساتھ میرے جلسے ہو رہے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ لیکن پرامن طریقے سے ہو رہے ہیں. جو انتخابی مہم کا ایک سمبل ہوتا ہے، آپ لوگوں نے بھی شروع کر دی. ہاں جی، ہم بھاگے ہوئے نہیں ہیں. یہ قطعی نہ سوچیں کہ ہم بھاگ رہے ہیں، ہم بھاگ نہیں رہے. کہ باقی جو اس کی الیکشنز کی ایک ریکوائرمنٹ ہے، کیا اس کے لیے ہمارے ادارے فلفل ہمیں ہونے کے مجاز ہے یا نہیں؟ بات کرتے ہیں. مجھے اجازت ہے میں ذرا عظمیٰ صاحبہ کو گفتگو میں شامل کر لوں. عظمیٰ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. عظمیٰ اچھا ریلی کی کال دی ہے عمران خان صاحب نے کل، وہ یہ کہتے ہیں انتخابی ریلی ہے.
میں صرف انڈرسٹینڈ یہ کرنا چاہتی ہوں کہ پہلے جب ریلی کی کال تھی اس کو لے کے بڑی تنقید کی گئی کہ الیکشن کال ہو گیا ہے, ہمیں کیمپین نہیں کرنے دی جائے گی, تو الیکشن میں کے عمل کا ہم کیسے حصہ بنیں گے؟ آلدو جو فلائرز تھے, جتنا بھی آپ لوگوں نے اپنے ریلی کے لیے تشہیری مٹیریل نکالا تھا, شائع کیا تھا, اس سب کے اندر تو لکھا ہوا تھا کہ عدلیہ سے یکجہتی کے لیے ہم ریلی کر رہے ہیں. تو عدلیہ سے یکجہتی اور کیمپین, یہ دونوں چیزیں ساتھ کیسے چلتی ہیں؟ یہ کیمپین کیسے ہو گئی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ یشفین. دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ انتخابی عمل کا ایک جس طرح سے ہماری عدلیہ نے کہہ دیا ہے کہ جی انتخابات کرانے اور 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے, تو بالکل ہمارے انتخابی ریلیاں بھی ہونی شروع ہو جائیں گی اور ہم لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں بھی ہوں گے اور لوگوں کو ہم نے اپنا منشور بھی بتانا ہے اور اپنی کمپین کا آغاز کرنا ہے. دیکھیں, پچھلی دفعہ جب ہم نے ریلی کا آغاز کیا تھا اور ہم چاہ رہے تھے کہ ریلی ہو, تو اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ بالکل پرامن ریلی کا انتظام تھا, کوئی اس قسم کی بات چات نہیں تھی, لیکن اس کو بغیر کسی وجہ کے پرامن طریقے سے لوگ زمان پارک کے باہر بیٹھے ہوئے تھے, ان کے اوپر آنسو گیس فائر کی گئی, ان کے اوپر کیمیکل والا پانی پھینکا گیا, عورتوں کے اوپر پھینکا گیا, اور پھر اس معصوم بچے کو جو آپ دیکھ لیں کہ وہ مینٹلی بھی تھوڑا سا ایک آپ کر لیجئے کہ تھوڑا سا سلو تھا, اس بچے کو اٹھایا گیا صرف اس وجہ سے کہ خان صاحب کو وہ سپورٹ کرتا تھا, پروموٹ کرتا تھا, اور روزانہ رات کو آ کے وہاں پہ خان صاحب کے لیے بیٹھتا تھا. تو اس بچے کو اٹھایا گیا. یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں؟ یہ چیزیں صرف اس طرف جا رہی ہیں کہ جی اس وقت ملک کی حالات کو خراب کیا جائے, انتخابات سے بھاگا جائے, اس انسیڈنٹ کے میں فرینکلی اس انسیڈنٹ پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہ رہی تھی. میں نے اپنی ٹیم سے بھی یہی کہا کہ ایک انسانی جان انوالوڈ ہے, اس کے اوپر ہم زیادہ بات اس طریقے سے پالیٹکس نہ کریں تو مناسب ہوگا. بٹ دا پوائنٹ از کہ سارے حقائق سامنے آ گئے. ان حقائق کے سامنے آنے کے بعد بھی آپ اس طرح کی بات کر رہی ہیں. وہ ایک حادثہ تھا, حادثے میں جو لوگ انوالوڈ تھے ان کی آپ کی جماعت کی تنظیم کے ساتھ کیا تعلقات تھے, وہ سارا پبلک کے سامنے آ گیا. اس حادثے کو انڈر کور کرنے کے لیے ڈاکٹر یاسمین راشد نے کیا رول پلے کیا, وہ بھی سب کے سامنے آ گیا. اس کے بعد بھی آپ جو ہے وہ فنگر پوائنٹنگ کر رہے ہیں. مطلب یا تو وہ پالیسی اڈاپٹ کر لیتا کہ بات ہی نہ کرے اس ایشو کے اوپر, لیکن آپ تنقید کے لیے اس کو پھر بھی استعمال کرتے ہیں. یشین, ایک بات ذرا میں کلیئر کرنا چاہوں گی. ابھی آپ نے آڈیو لیک کی بات کی, تو کیا آپ نے وہ آڈیو سنی تھی جو ابھی مریم نواز صاحبہ کی آڈیو لیک میں ویسے مجھے انلائٹن کیجئے گا کہ اس آڈیو میں کیا مسئلہ ہے. نہیں میں نے سنی ہے, میں تو جاننا چاہتی ہوں. آپ نے سنی نا, اس میں وہ کیا کہہ رہی تھی کہ اس بچے کی شہادت کو آپ پی ٹی آئی کے اوپر ہی ڈال دیجئے اور آپ اس طرح سے کیجئے کہ یہ کوئی حادثہ تھا. تو آپ کو یہ چیزیں اگر آپ ان سب کو کنیکٹ کرتی ہیں تو اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ اس وقت اس طرح کی انارکی پاکستان کے اندر پھیلائی جائے کہ جلد سے جلد انتخابات کے عمل کو لیٹ کیا جائے اور انتخابات کے عمل کو دور کیا جائے. چلے میں آپ کی بات مان کے میں یہ ڈاٹس کنیکٹ کر لیتی ہوں, لیکن پلیز ڈو یور سیلف اے فیور, اور جو دوسری آڈیو سامنے آئی ہے اس کے ڈاٹس بھی کنیکٹ کر لیجئے, جہاں ڈاکٹر یاسمین راشد یہ کہہ رہی ہے کہ ان لڑکوں سے کہیں کہ شیو ویو کرا لیں, بال کٹا لیں, اس کے بعد آگے ہم دیکھ لیں گے. اس کو بھی وہ والے ڈاٹ کیجئے گا نا, یا وہ ڈاٹس نہیں کنیکٹ کرنے, وہ آڈیو لیکس جو ہیں وہ غلط ہیں اور جو مریم کی آڈیو لیک ہے وہ ٹھیک ہے. دیکھیں جی, ایک منٹ بات اگر کی جائے تو اس وقت مجھے یہ بتائیں پی ڈی ایم کی حکومت کیوں الیکشنز کو ڈیلے کرنے میں لگی ہوئی؟ آئین اور قانون کے اندر کیا ہے؟ میں آپ سے میرے سوال کا پہلے جواب دے دیں. سن لیں نا, دیکھیں ایک منٹ, دیکھیں بات یہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے. لوگ وہاں پہ پرامن بیٹھے ہوئے تھے, کسی نے کوئی اس قسم کی حرکت نہیں کی, تو پھر کیوں اس کے اوپر پولیس گردی کی گئی؟ کیوں پولیس کی اس کے اوپر لوگوں کے نہتے لوگوں کے اوپر اٹھایا گیا, ان کو مارا گیا اور پھر اس بچے کی شہادت ہو گئی؟ اس بچے کی جان پولیس کی وجہ سے گئی. اس بچے کا باپ بھی وہ اس کیس کو لے کر وہ پیچھے ہٹ گیا. دیکھیں یہ تمام چیزیں کیا بتانی ہیں؟ یہ تمام چیزیں صرف یہ بتانی ہیں کہ اس وقت عوام کے اندر خوف و ہراس پھیلایا جائے, لوگوں کو خان صاحب سے دور کیا جائے. میں اس ملک کی رہنے والی ہوں, اور اس ملک میں اگر بیجا ایک پتا بھی ٹوٹتا ہے مجھے اس کی تکلیف ہوتی ہے, وہ تو ایک انسانی جان ہے. میں اس کے اوپر اس طرح بات نہیں کروں گی, ہم کنڈیم کرتے ہیں جو ہوا, لیکن کیا اس بچے کی جان پولیس کی وجہ سے گئی؟ دیکھیے حقائق کو تو مت ٹویسٹ کیجئے نا اپنی سیاست کے لیے. ایک منٹ نا, اچھا ایک منٹ یشین, آپ مجھے بتائیں اس بچے کو لے کر جانے کی فوٹیج موجود ہے؟ فوٹیج تھی نا, پولیس لے کر جا رہی تھی نا, پھر وین کے اندر موجود تھا نا, پھر اس کے بعد بچے کا نہیں پتا چلا. پھر وہ کون سے لوگ تھے جو اس کو گاڑی میں ڈال کے لے کر آئے اور انہوں نے ہاسپٹل میں اس کو چھوڑا, اور اس کے بعد اس کا کوئی والی وارث موجود نہیں تھا اور وہاں پہ اس بچے کی ڈیتھ ہو گئی.
वो कौन लोग हैं फिर जिनको उसका डॉक्टर जिस यास्मीन वक्त राशिद postmortem- प्रोटेक्ट कर रही है? बस ये जवाब दे दे, मैं आमिर हसन को गुफ्तगू में शामिल करना चाहती हूँ। मुझे नहीं पता कि आपने जो नक्शा खींचा है उसमें आप क्या वो करना चाह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले। वो कौन लोग हैं जिनको डॉक्टर यास्मीन राशिद प्रोटेक्ट कर रही है और कह रही है कि उनसे कहें कि अपने बाल छाल कटा लें, आगे हम देख लेंगे, हम संभाल लेंगे? वो कौन लोग हैं? देखें जी, मैंने अभी तक ये जो आप बात कर रहे हैं यास्मीन राशिद साहिबा की, अभी तक मैंने ये ऑडियो उनकी नहीं सुनी। मैं अगर ये सुन लेती तो मैं इस ऊपर कोई कमेंट कर सकती थी। मैंने अभी तक ये चीज नहीं देखी, लेकिन आप अगर बता रही हैं तो थोड़ा सा मुझे एक्सप्लेन कर दें, हो सकता है कि मैं उसके मुतालिक कुछ आपको बता सकूं। फिर तो इतनी सी बात है, यही बात वो किसी को बता कि सारा किस्सा उनको बताया गया, उन तक पहुंचाया गया कि इस तरीके से एक्सीडेंट हुआ, ये बात हुई है, तो उन्होंने कहा कि वो जो बच्चे लेकर आए हैं वो हमारी तंजीम का हिस्सा है, उनसे कहें कि अभी बाल चाल कटा के आगे पीछे हो जाएं, पुलिस की नजरों में मत आएं, देख लेंगे, हम संभाल लेंगे। ये तो मैं खैर इस बात पे तो मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन ये मैं बिल्कुल अपनी इसका इन्वेस्टिगेट भी करूंगी, मैं पूछूंगी भी। बिल्कुल ठीक है, चले मुझे इजाजत दें, मैं जरा बैरिस्टर आमिर हसन को गुफ्तगू में शामिल कर लूं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अब एक तो ये कि सर आप लाहौर में मौजूद हैं, कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर में रैली की कॉल दी है, वो कहते हैं ये इंतखाबी रैली है। तनकीद ये है पीडीएम पर और दीगर जमातों पर, जो जिसमें आपकी जमात भी शामिल है जो हुकूमत में इस वक्त है, कि आप लोग इंतखाबी अमल को वो कर रहे हैं, सबोटाज कर रहे हैं, क्योंकि इंतखाबी रैलियां ये सारा कुछ करना सियासी जमातों का राइट है, आप लोग ये नहीं होने देते। जी बिल्कुल, सियासी जमातों का राइट है। पीटीआई है, मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो, उन्हें पॉलिटिकल रैली की भी इजाजत है, इलेक्शन कैंपेन की भी इजाजत है। ये इजाजत उन्हें आइन देता है। मैंने जितनी बात सुनी है जो केयर टेकर गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने ये कहा कि उस वक्त कोई औरत मार्च की वजह से उन्होंने 144 का निफाज किया था, उसके अलावा तो इजाजत है। देखिए, इमरान खान साहब को कब इजाजत नहीं है? अगर आप लाहौर में आए, मैं लाहौर में होता हूँ, मेरा ऑफिस मॉल रोड पे है, अगर उससे आपको जाना पड़े तो नहर पे तो एक उधम मचा है। इमरान खान ने तो वो उधर जाके कभी सुने लोग कितना तंग है। इन्होंने तो पिछले कई महीनों से वहां पे एक कैंपेन का माहौल है, वहां पे जंगी तराने लगाए हुए हैं, कैंप बनाए हुए हैं, रात दिन जाग रहे हैं, हलवा पूड़ियां निकल रही हैं, तिक्के लग रहे हैं, डेक चल रहे हैं, रक्सो सरूर हो रहा है, तराने वराने गाए जा रहे हैं, किसी ने नहीं रोका। और मैं ये भी नहीं कहता रोकना चाहिए भी नहीं है, लेकिन क्या जिस कारकुन को जिसका ये अब एक बेचारे को फिर एक सियासी शहीद असल में, क्योंकि सियासी जद्दोजहद इनके पास है नहीं और शहादत है नहीं है। अब ये तो कोई हमारी जमात से पूछे कि शहादत क्या होती है, जिसने लीडरशिप से देके हजारों कारकुनों के लाशें अपने कांधों पे ढाए हैं। अभी ये लोग तो एक एक्सीडेंट से भी जाने वाले को, और आज उसकी हमदर्दी में बोला जा रहा है, वो बेचारा महीनों बार सर्दी में भी ठठरता रहा। इमरान खान को इतनी तौफीक नहीं हुई कि बाहर निकल के जो रात को उसकी हिफाजत के लिए, ताकि इमरान जेल ना जाए, ये सारे चले जाएं। इमरान किसी रात की किसी एक साथ में उठ के आके देख लेता, 10 मिनट उनके पास, उनके साथ ठठरती हुई सर्दियों में आके बैठ जाता 5 मिनट के लिए। साहब ये सारी तो बात तो ठीक है, लेकिन फिर बात एक इस नुक्ते पे मैं जरूर, क्योंकि उस्मा ने भी अभी हमारे प्रोग्राम में भी ये बात की कि जो भी वजह थी, डंडे क्यों इस्तेमाल हुए, लाठीचार्ज क्यों हुआ, आंसू गैस के शेल क्यों फायर हुए, जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत में किसी भी वजह से बाहर निकलते हैं, क्या वो इस मुल्क के शहरी नहीं है? उनके पास अपना पॉलिटिकल जो भी उनका वो है व्यू है, वो एक्सप्रेस करने का राइट नहीं है? सर मैं तो 100%, मैं तो पहले कहा उनका पूरा हक है, और पुलिस को मुकम्मल और निगरान हुकूमत को तो कोई रुकावट नहीं बनना चाहिए, नहीं रुकावट बनना चाहिए। हाँ। लेकिन डंडे ना पुलिस के हाथ में होने चाहिए और ना जो पॉलिटिकल करना चाह रहे हैं एक्टिविटी, ना उनके हाथ में होना चाहिए। हाँ। मतलब अगर कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करना चाह रहा है तो उसका क्या काम है कि वो यहाँ पे आके तो ये किसी किस्म के हाथ में डंडे हो, तशद्दुद की तरफ आए। पॉलिटिकल एक्टिविस्ट का तो ये काम नहीं है। और मेरी बात सुने, कब इमरान खान साहब को रोका गया है? आप पिछले 10-12 साल में देखें, सबसे ज्यादा रैलीज की इजाजत किसे मिली? वो ये अपोजिशन में हो तो फिर भी ये रैलीज करते थे, या हुकूमत में हो तो फिर भी ये करते थे। इन्हें तो किसी ने नहीं रोका। ये तो ऐसे लाडले हैं कि ये अदालत में भी रैली लेके जाते हैं, ये अदालत के दरवाजों को गिराते हैं, तोड़ते हैं, और अदालत के अंदर कोई पूछता नहीं है। भाई हमसे ज्यादा तो अदालतों में कोई पेश नहीं हुआ। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो से लेके मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो, बताइए कब हमने अदालत के दरवाजे तोड़े हैं? कब हमने धक्के दिए हैं?
کب ہم ریلیاں لے کے کیا ایسے پیش ہوا جاتا ہے؟ لیکن اس پر بھی تو یہ بات ہے نا، وہ کہتے ہیں یہ تو ہماری مطلب مقبولیت ہے، وہ اس کے اوپر سوال کیا گیا پی ٹی آئی کے بہت سے دوستوں سے، وہ کہتے ہیں ہماری مقبولیت ہے، ہم تو کال بھی نہیں دیتے، لوگوں کو پتا چلا خان صاحب جا رہے ہیں، لوگ آ گئے، کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن ساری دنیا کو پتا ہے کہ مقبولیت پاکستان کے اندر شہید ذوالفقار علی بھٹو کی کیا رہی ہے، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا جو استقبال اور جو ان کے جلسے تاریخ نے ایسے نہیں دیکھے ہیں۔ 10 اپریل 1986 آپ کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع تھا، تو کیا محترمہ جاتے ہوئے یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے، عدالتوں کے آگے پیش ہوتے ہوئے ہم تو کبھی نہیں لے کے گئے۔ پاپولیرٹی ہونا اور بات، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے، سیاست اس وقت میں سمجھتا ہوں جتنے بدترین حالات میں ہے کبھی نہیں تھی، لوگ عاجز آئے پڑے ہیں، لوگ سب سے تنگ ہیں، سب کے اپنے اپنے یہ کوئی خاص قسم کے کارکن ہیں، انہوں نے جمگٹا لگایا ہوا ہے، عوام بیچاری تو 2 وقت کی روٹی پہ تنگ ہے، عوام تو تنگ آئی بیٹھی ہے، کون سی عوام ہے جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں جانا چاہتی ہے؟ خدا کی قسم کوئی نہیں آئیے، میں کہتا ہوں کیمرہ لائیے اور عمران خان کے گھر کے باہر جائیے اور عام عوام دکھائیے، ان کے ڈیوٹیاں لگی ہیں، کسی فلانے ضلع نے آنا ہے، پھر فلانے ضلع نے آنا ہے، پھر فلانے ضلع نے آنا ہے، اس نے ساتھ اپنے بندے لے کے آنے ہیں، کیوں دھوکہ دے رہے ہیں لوگوں کو؟ عوام کہاں پہ ہے ان کے ساتھ؟ بالکل ٹھیک ہے، مجھے ایک بریک لینی ہے سر، مجھے ایک بریک لینی ہے، I've taken your point. I've taken your بریک لینی ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ بات کریں گے یہ جو الیکشن کو کرانے کا معاملہ ہے کہ وہ اس کے اندر کیا دشواریاں یا کیا مشکلات ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے تنقید یہ ہے کہ حکومت نہیں کرنا چاہتی، آلدو حکومت نے ابھی تک یا کسی بھی حکومتی جماعت نے آ کر ایسی کوئی بات نہیں کی ہے، الیکشن کمیشن کی طرف سے البتہ بہت ساری ریزرویشنز ہیں یا کنسرنز ہیں یا کچھ پوائنٹس ہیں جو بار بار اٹھائے جا رہے ہیں، ان پر بات کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ Welcome to Brilliant Brains. ہمارے برین پہ ہماری لگام نہیں ہوتی، ہمیں جو دنیا کا اسٹیمولس ہے وہ کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ جب آپ کی ہر چیز جو ہے وہ انسٹنٹ کے نام سے آئے گی تو ہماری خوراک جو ہے وہ گھبراہٹ کا شکار بنائے گی۔ مین مائنڈ کنٹرول وہاں آتا ہے کہ اسٹیمولس جو بھی ہو آپ اپنے ایکشن کو کنٹرول کرو۔ اتنی مزیدار مائنڈ گیمز میں چلتی ہیں۔ ان بچوں کو جس طرح ان کی برین ایکٹیویٹیز کو اجاگر کرنا چاہیے، قومی نشریاتی ادارے نے ایفرٹ کی، اس کے بعد پاکستان میں اس نوعیت کا پہلا پروگرام لے کے آئے اور اس کا ہوسٹ آپ کو بنایا۔ اس شو پہ آ کے I'm actually very excited and happy. It's teaching our students, kids and the people to use their cognitive ability. دیکھتے رہیے Brilliant Brains. جی ویلکم بیک ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے ہیں جو ایک تو انتخابی ریلی عمران خان صاحب نے جو جس کا اعلان کیا اس کے حوالے سے، اور جو الیکشنز ہیں آنے والے اس کے اندر کیا پیچیدگیاں ہیں، کیا دشواریاں، ان پر بات کریں گے۔ ڈاکٹر صاحبہ، ایک تو یہ کہ ابھی آپ نے عظمیٰ صاحبہ کی گفتگو سنی اور جو بات میں نے بیرسٹر صاحب سے پوچھی وہی آپ سے، سنس یو آر پارٹ آف دا گورنمنٹ، کے ریلی کرنا، اپنا پولیٹیکل رائٹ ایکسرسائز کرنا سڑکوں پر نکل کر، وہ کسی بھی شہری کا کسی بھی ملک میں رائٹ ہوتا ہے۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ آنسو گیس، ڈنڈے، یہ یوز آف فورس کیوں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف؟ پہلے تو اس پہ اگر کامنٹ کر دیں۔ سب سے پہلے تو بات یہ تھی کہ انہیں پرمیشن نہیں دی گئی تھی کیونکہ 2 اس دن پروگرام تھے، عورت مارچ اور حیا مارچ کے، انہیں اس دن کی ریلی کی پرمیشن ہی نہیں ملی تھی۔ جب انہوں نے زبردستی نکالنے کی کوشش کی اس لیے ان پہ نظر رکھی گئی، اور پھر آپ یہ دیکھیں وہ ڈنڈوں کے ساتھ آ رہے تھے، وہ پرامن نہیں آ رہے تھے۔ آخر عورت مارچ بھی تو نکلا، ان کے اوپر تو تشدد نہیں ہوا، وہ پرامن تھا، اور حیا مارچ ایک اور جگہ پہ ہو رہا تھا، وہ بھی پرامن تھا، کہیں آپ نے کوئی وہ سنی۔ اب آپ یہ دیکھیں، اسی کمپیریزن اگر کر لیں، مریم نواز صاحبہ کی کتنی بڑی بڑی یہ کنونشنز ہو رہے ہیں، کہیں ایک پتہ بگڑتا ہے، کہیں ہم مسلح ہو کے جاتے ہیں، بالکل بھی نہیں۔ اصل میں آپ جب کمپین موڈ میں چلے جاتے ہیں تو یہ صورتحال ہوتی ہے۔ اگر ہم کہیں کہ جی عمران خان پاپولر ہے
तो क्या हमारे जलसे नहीं देख रहे? हर बंदा जब अकेला अपने 4 लोगों को या 1000-2000 लोगों को निकाल के खड़ा होगा, वो इसी तरह ही लगेगा ये पॉपुलर है, क्योंकि बाकी लोग तो नहीं लेके आ और रहे दूसरी होते। बात ये कि हर सियासी जमात अपने लिए जाहिर है यही क्लेम करेगी कि वो मकबूल है, ये तो अब फैसला वोट पड़ेगा अच्छा, तो होगा। उसके अलावा क्या मरियम नवाज ने पेशियां नहीं भुगती? क्या उसके साथ अवाम नहीं है? क्या मुस्लिम लीग नून के साथ अवाम नहीं थी? हम तो नहीं कभी लेके गए इस तरीके से, जैसे ये जत्थों के जत्थे लेके जाके हमलावर हो रहे हैं। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल पे आपने देखा किस तरीके से तोड़फोड़ की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शायद शो ऑफ पावर पे यकीन ज्यादा रखती है, उनका ख्याल ये होता है कि हर चीज से पहले अवाम की ताकत जो है वो साथ नजर आनी चाहिए। आप ताकत को लेके चलें, पुरअमन तरीके से लेके चलें। हमारा मुतालबा पुरअमन तरीका कार है। हम उनको पुरतशद्दद होने के लिए कोई भी पाकिस्तानी उनको अप्रिशिएट नहीं कर सकता कि वो पुरतशद्दद होके कहीं भी जाएं, अदालतों में जाएं। अव्वल तो वो पेश नहीं हो रहा है, और जब पेश हो रहे हैं तो अदालतों पर को प्रेशराइज करने के लिए इतने लोगों को डंडों समेत लेके जा रहे हैं, और वो गेट तोड़ते हुए अंदर जा रहे हैं। विच टाइप ऑफ दिस पॉपुलैरिटी? मैं तो नहीं इसको पॉपुलैरिटी समझती, ये इंतशार है। जो इंतशार हम पैदा करने की कोशिश करते हैं, हमें इंतशार नहीं चाहिए अपने मुल्क में। चलो थोड़ा सा इसमें बात करते हैं। आई टेकन योर पॉइंट कि ये जो इलेक्शन का मामला है, बहुत सारे फैक्टर्स अभी सामने आ रहे हैं, बहुत सारे कंसर्न्स, लेकिन पीटीआई का ये कहना है कि आप लोग इलेक्शन से भागना चाहते हैं, ये सब हीले बहाने हैं, एक्सक्यूजेस हैं, और अगर आइन एक चीज कहता है तो वो बात फिर अटल है। आइन कहता है 90 दिन तो फिर 90 दिन, उससे ऊपर नीचे नहीं हो सकता। बिल्कुल भी नहीं हो सकता। आपने देखा, पीटीआई ने भी देखा, जब से मरियम नवाज शरीफ साहबा तशरीफ लाई हैं पाकिस्तान में, उस दिन से ही वो एक्टिवली अपनी वो कर रही हैं। और हमारे ज़िम्मे जो है, हम अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में जाके पुरअमन तरीके से कर रहे हैं, अपनी इलेक्शन की फुल तैयारी कर रहे हैं, कंपेन कर रहे हैं, लेकिन पुरअमन तरीके से कर रहे हैं। आप भी पुरअमन तरीके से आप कंपेन मोड में जाएं और कंपेन करें, आप अपने लिए वोट इकट्ठे करें। हम भी कर रहे हैं, हम भी कोशिश कर रहे हैं, हर पार्टी कर रही है, और किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। आप ये कहें कि ये इलेक्शन से भाग रहे हैं, हम तो नहीं भाग रहे हैं, हम तो इनसे ज्यादा कंपेन मोड में हैं, हम तो इनसे ज्यादा कंपेन कर रहे हैं, हम इलेक्शन के लिए पूरी तैयार हैं। बाकी इलेक्शन कमीशन ने भी देखे जी पूरी अपनी फुल तैयारी दे दी है, लेकिन उसके बाद जो मुआशी हालात है हमारे मुल्क के, उसके मुतालिक सोच विचार बड़े कर रहे हैं, लेकिन इनकार किसी की तरफ से नहीं है कि हम इलेक्शन से भाग रहे हैं। इलेक्शन से कोई नहीं भाग रहा, उसमें साहब इलेक्शन से तो कोई नहीं भाग रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अभी आपने भी कहा प्रोग्राम में कि ये लोग इलेक्शन से भागना चाहते हैं। अब इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो मामलात आ रहे हैं, उसका हुकूमत से तो क्या ताल्लुक है? मेरा ख्याल है कोई ताल्लुक नहीं है। अगर वो ये कहते हैं कि हमारे पास स्टाफ कम है, हम अंडर स्टाफ्ड हैं, हमें लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, सिक्योरिटी खदशात है, सिक्योरिटी एहलकार कम है, फंड्स कम है, तो ये तो एक प्योरली लॉजिस्टिक मैटर नहीं है। देखें यशीन, सबसे पहली बात यह है कि जैसे अभी मेरी बहन ने ये फरमाया कि जी हमारे ये जो लोग थे वो डंडा बरदार थे और वो डंडे लेकर आए हुए थे, ये सारी बातें कर रही थी। मुझे कोई एक ऐसे मिसाल दे दें जिसमें हमारे किसी कारकुन ने डंडा ला के तो उन लोगों के ऊपर हमला किया हो, या किसी के साथ कोई बदतमीजी की हो, या किसी को जख्मी किया हो। जितनी भी इस वक्त तक वीडियोस बनी हुई हैं सोशल मीडिया पे जो जा रही हैं, वो उसमें यही था कि जी पुलिस की तरफ से पुलिस गर्दी हो रही थी, हमारे किसी भी वोटर सपोर्टर ने, किसी ने भी कोई बदतमीजी नहीं की। तो ये आज इतना ज्यादा पुलिस का लेकर आना समझ से बालातर है। दूसरा ये कह रही है कि औरत मार्च शुरू था और हया मार्च भी था। औरत मार्च के अंदर कहती है कि जी किसी ने कोई बदतमीजी नहीं की। इस्लामाबाद में आप देख लीजिए कि औरत मार्च के अंदर किस तरह से पुलिस ने उनके साथ बदतमीजी की और किस तरह से वो लाहौर की वो बात कर रही है। जी जी, वो इस्लामाबाद का इंसिडेंट है। उनका कहने का मतलब है लाहौर में उस वक्त ऐसा कुछ नहीं आया था। बाकी इस्लामाबाद की मैं बात कर रही हूँ कि इन लोगों ने इस्लामाबाद में औरतों के साथ भी बदतमीजी की। उसके अलावा जिस तरह से ये कहती हैं कि जी हम चाहते हैं कि जी इलेक्शंस हो, तो ये अभी तक इलेक्शन के लिए डिले टैक्टिक्स क्यों कर रहे हैं? बार बार ये क्यों कहते हैं कि माशी हालात ठीक नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है? अभी तक एक कोई बयान इलेक्शन कमीशन से नहीं आया कि वो ये कहे कि हम तैयार नहीं हैं। देखिए जी, इलेक्शन कमीशन का काम होता है कि जिस वक्त भी इलेक्शन कॉल किए जाएं वो इलेक्शंस कराएं।
بات یہ ہے کہ اس وقت معاشی حالات اگر خراب ہیں تو یہ معاشی حالات خراب کرنے کی ذمہ دار کون ہے؟ معاشی حالات کا ذمہ دار معاشی حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ معاشی حالات جو خراب ہوئے ہیں وہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے. یہ جو 14 جماعتوں کے جو بڑے انٹیلیکچوئل قسم کے لیڈرز آگے یہاں پر بیٹھے ہیں اور جو انہوں نے پاکستان کی معیشت کے ساتھ کیا, جو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کیا. ابھی میرا بھائی فرما رہا تھا کہ لوگ عاجز آئے ہوئے ہیں, لوگ روٹی کے لیے ترستے ہیں. بالکل جی, لوگ عاجز آئے ہوئے ہیں, لوگ روٹی کے لیے ترس رہے ہیں. یہ وہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے جس نے یہاں پر آ کے لوگوں سے روٹی چھین لی, ان کے روزگار چھین لیے. بجلی نہ ہونے کی وجہ سے اس وقت ساری انڈسٹری بند ہے. بجلی نہ ہونے کی وجہ سے عظمیٰ صاحبہ دو باتیں. ایک تو جو بات آپ ابھی کر رہی ہیں, دو چیزیں اس کے اندر. ایک تو جو ابھی آپ نے بات کی معیشت والی, معیشت اتنا سمپل نہیں ہوتا معاملہ, اٹس اے ویری کمپلیکس بزنس, اور بہت ساری چیزوں کا امپیکٹ فوری نہیں آتا, خرابی کا بھی اور بہتری کا بھی, دونوں چیزوں کا امپیکٹ دیر سے آتا ہے. اس لیے یہ 9 مہینے کی حکومت پر نہ آپ خرابی بلیم کر سکتی ہیں, نہ ان کو بہتری کا کریڈٹ دے سکتی ہیں. ایک تو یہ بات ہے, اس پہ میں آپ سے آپ کی رائے لینا چاہ رہی ہوں. اور دوسرا یہ جو ابھی آپ نے کہا نا الیکشن کمیشن کل جو ہے وہ, اچھا چلیں آپ بات کر لیں پہلے اس پہ. جی یشفین, ایک بات بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ 9 مہینے کے اندر کسی بھی معاشی پالیسی کا امپیکٹ نہیں آ سکتا. تو ہم نے تو جب لی تھی تو اس کے بعد تو آپ لوگ 3 مہینے کے اندر ہم سے آپ مانگ رہے تھے کہ جی ہم آپ کو ڈیلیور کر کے دیں. آج آپ لوگوں کے اوپر پی ڈی ایم کے اوپر آیا ہے تو آج وہ کہتی ہے کہ 9 مہینے کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا. جب 9 مہینے کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا تو یہ ہمیں جو بڑا نالائق اور نااہل کہتے تھے, ہم نالائق نااہلوں نے 6% پہ ہم جی ڈی پی لے کر گئے. آج معیشت میرا سبجیکٹ نہیں ہے, آج معیشت میرا سبجیکٹ نہیں ہے عظمیٰ, آج معیشت میرا سبجیکٹ نہیں ہے. لیکن جو آپ نے بات کی نا کہ ہم سے سوال کرتے تھے, آپ سے سوال آپ کے دعووں کی وجہ سے ہوتا تھا, کیونکہ آپ کے دعوے تھے کہ 100 دن کے اندر ہم یہ کر دیں گے, اس لیے سوال ہوتا تھا. بٹ اینی وے دیٹس ناٹ مائی سبجیکٹ ٹوڈے. ایک صرف سمپل سا کامنٹ ضرور یہ میں چاہتی ہوں آپ کر دیں. آپ نے کہا الیکشن کمیشن نے کہیں نہیں کہا. الیکشن کمیشن میں کل بہت لمبی دیر ایک طویل اجلاس ہوا. سیکیورٹی پرووائڈنگ ایجنسیز نے کیٹیگوریکلی یہ بات کہی ہے کہ امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ کنٹرول ہم نہیں کر سکیں گے, حالات بہت خراب ہیں, نازک ہیں. دیکھیں, الیکشن کمیشن نے سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بات کی ہے, باقی اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم ملک کے اندر الیکشن نہیں کرا سکتے. سیکیورٹی دینا کس کا کام ہے؟ سیکیورٹی دینا اداروں کا کام ہے اور سیکیورٹی دینا حکومت کا کام ہے. تو بات یہ ہے کہ کوئی خدا نہ خواستہ پاکستان کے اندر ایسے حالات نہیں ہیں کہ جس کی بنیاد پہ ہم یہ کہہ سکیں کہ جی الیکشن نہیں ہو سکتے. بالکل پاکستان کے حالات ٹھیک ہیں, اور آپ لوگ جتنا ان الیکشنز کو ڈیلے کرتے جائیں گے, جتنا آپ سیاسی عدم استحکام پاکستان کے اندر رکھیں گے, اتنا آپ کے معاشی مسائل بڑھتے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. پاکستان کو یا پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے نہیں آئے, بلکہ اپنی کیسز ختم کرنے کے لیے آئے اور اپنی جیبیں بھرنے کے لیے آئے ہیں. چلیں بیرسٹر صاحب جی, وہ آپ نے گفتگو سنی, سر کمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی شامل کرنا چاہتے ہیں گفتگو میں, کوئی چیز تو ضرور کیجیے گا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو الیکشنز کا معاملہ ہے, سیکیورٹی, فنڈز, لاجسٹکس, سٹاف, عملہ, یہ سارا تو ایک ایسپیکٹ ہے, ایک سیاسی ایسپیکٹ بھی نہیں ہے سر اس کا. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ قسم کی صورتحال جو ہے وہ بن جائے گی؟ ایک تو سینسس کا معاملہ, اس کو لے کر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنسرنز اٹھ رہے ہیں. جو قبائلی عمائدین ہیں انہوں نے بڑا کلیئرٹی سے یہ کہا ہے کہ ہمیں اگر گنا نہیں جائے گا تو ہم اس انتخاب کو ہی نہیں مانیں گے. اب کے پی کے میں الیکشن ہونا ہے, اگر اتنی بڑی بیلٹ سے یہ کنسرن آتا ہے تو یہ ایک الگ کنفیوژن ہے. پھر یہی الیکشن کمیشن ہے سر جس نے الیکشن کرانا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو بھی نتیجہ آئے گا, کیا پہلے سب سے یہ جو مطالبہ کرنے والی جماعت خود ہے یہ مانے گی؟ تو ڈونٹ یو تھنک کہ یہ تو ایک عجیب ایک سیاسی ایک کیوس ہونے والا ہے جس کا شاید کوئی اینڈ ان سائٹ ابھی نہیں ہے؟ دیکھیے, یہ سب جانتے ہیں یہاں پہ اگر صرف ڈیفینڈ کرنا ہے اپنی اپنی جماعت کو اور اپنے اپنے لیڈر کو سچ ثابت کرنے کے لیے خود جھوٹا بن جانا ہے, تو پھر تو یہ انسان کا اپنا اپنا مقدر ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ ان حالات کے اندر الیکشن ہوں گے تو سب کو پتا ہے کیوس کیا, انتشار, نفرت اور ہنگامہ آ رہی ہوگی, اور کوئی بھی اسے تسلیم نہیں کرے گا. اتنی پولرائزیشن کے اندر ہونے والے انتخابات کبھی بھی اچھے نہیں ہوتے ہیں. اور یاد رکھیے, اتنی پولرائزیشن کے اندر جب 1970 کے انتخابات ہوئے تھے تو ملک نے کیا حاصل کیا تھا. میں آج بھی کہتا ہوں ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کہ سب کو بیٹھنا پڑے گا, ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. ایک سب اداروں کے اندر اس وقت تقسیم ہے. اگر کہیں کہ کہیں پہ تقسیم نہیں ہے تو بتائیں آج کس ادارے کی کون عزت کر رہا ہے؟ عمران خان کے نزدیک تو وہ فوج جو پاکستان کی محافظ ہے سرحدوں کی, اسے وہ میر جعفر اور میر صادق کہہ رہا ہے. سپریم کورٹ کے کچھ جج ہیں جو انہیں بہت پسند ہیں,
لیکن جو دوسرا جج ہے اسے نکالنے کے لیے جسٹس فائز عیسیٰ کو کیا کیا سازشیں نہیں کی گئی اور دوسرے ججز کو ایک پسندیدہ ٹولہ بنا کے کوشش کی، تو تقسیم در تقسیم ہے. میں اس لیے سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت اگر آپ کچھ بھی الیکشن موڈ میں جائیں گے تو ایک ہیجان ہوگا، ایک تقسیم ہوگی اور بہت برے حالات ہوں گے. اور دیکھیے یہ بار بار جو یہ باتیں کرتے ہیں کہ حکومت کا کوئی معاملہ نہیں ہے، الیکشن کمیشن نے کروانا ہے، لیکن اگر کیا الیکشن سپریم کورٹ کے آرڈر سے ہو جاتے ہیں؟ بہرحال کیا ملک کو سرمایہ کی ضرورت ہے؟ کیا ملک کو سینسس کی ضرورت نہیں ہے؟ ملک کی تمام اکائیوں کو ہونا نہیں چاہیے؟ خود عمران خان کہہ رہے ہیں کہ 2 صوبوں میں الیکشن اچھی بات نہیں ہوگی، سب میں ہونے چاہیے. جب وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ 2 میں اچھی نہیں ہونی چاہیے تو پھر مذاکرات کا ڈور ڈالیں. اور یہ کس نے کہا آج یہ الیکشن پہلے اسمبلیاں توڑتے ہیں پھر الیکشن مانگتے ہیں. لیکن ایک سوال بیرسٹر صاحب، ایک سوال یہاں پر میں آپ سے ضرور کرنا چاہتی ہوں کہ یہ 3-4 مہینے کا ایک کنفیوژن ہے جنرل الیکشن اور یہ 2 صوبوں کا جو الیکشن ہے اس کے بیچ میں، آپ کو نہیں لگتا سنس آپ کی جماعت بھی حکومت میں ہے کہ کچھ تو 2 قدم آپ اٹھائیں، 2 قدم کچھ ان سے اٹھانے کے لیے کہیں، کوئی بیٹھ کر ان 2-4 مہینے کے کنفیوژن کو اس کو سارٹ آؤٹ کر لیں آپس میں تاکہ ملک کی جو ہر کوئی دیکھ رہا ہے کہ ایک ہجان ہوگا، کیوس ہوگا، اس سے بچ جائے؟ بہت دل چاہتا ہے ہم لوگوں کا کہ مذاکرات ہوں. ہم تو ملک کے اندر مذاکرات کی بنیاد رکھنے والے لوگ ہیں. میں نے ابھی کہا گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، لیکن اس کے لیے چند لوگوں سے میری گزارش ہے کہ گالیوں کی روش کو کم کیجئے. آپ کی چلتی ہے زبان بہت، جس کی وجہ سے کوئی انسان عزت دار آپ کے قریب بیٹھنا نہیں چاہتا. آپ ہر ایک کے ساتھ گالم گلوچ کرتے ہیں، آپ سیاسی مخالفین پہ قتل کا الزام لگاتے ہیں، آپ ہر ایک کو چور ڈاکو کے علاوہ ابھی دیکھیں نا جاتے جاتے پھر کہہ گئے چور ڈاکو. بھئی 3 مہینے میں آپ نے کسی نے آپ سے کچھ نہیں پوچھا تھا. بھئی 4 سال میں تو حقدار تھے نا آپ سے پوچھنے کے. ہمیں آپ نے 3 سال جیلوں میں رکھا، ایک بھی کیس ثابت نہیں کیا. اب کس زبان سے آپ کسی کو چور اور ڈاکو کہہ سکتے ہیں؟ آپ کی مرضی کا نیب کا چیئرمین تھا جسے آپ نے چابی جس کے اندر بھری ہوئی تھی کسی کلپس کی وجہ سے، آپ کی مرضی سے عدالتیں چل رہی تھیں، آپ کی مرضی سے آپ کے ابا جان وہاں پہ موجود تھے. 5.5 سال آپ کے پیمپر بدلتے رہے. بطور صدر تحریک انصاف چودھری پرویز لائی، ان کے پیمپر بدلے جاتے رہے. بقول صدر تحریک انصاف چودھری پرویز لائی کہ پاشا نے پارٹیاں توڑوائیں اور عمران خان کی پارٹی بنائی. انہی کے بقول آج ان کا صدر ہے تحریک انصاف کا، جو یہ کہتا رہا ہے کہ فوج کی حمایت سے، اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے ان کی جماعت بنی، ان کی حکومت چلی. تو میں کہتا ہوں اتنے بڑے دعوے مت کیجئے، نفرت کو کم کریں. الیکشن ہونے ہیں، کانسٹیٹیوشن ہے، اس کے علاوہ حل کوئی نہیں ہے. لیکن الیکشن کیسے ہونے ہیں؟ نفرت کے ماحول میں، انتشار کے ماحول میں، لاشوں کے ساتھ، نفرت کے ساتھ. آپ کے ہاتھوں میں ہتھیار ہوں گے، زبردستی ہوں گے، 2 کروائیں گے اربوں روپیہ لگا کے، پورے ملک میں نہیں کروائیں گے. اچھا جب ہم بات کرتے ہیں نا، نہیں مجھے 2 منٹ صرف موقع دیجیے. دیکھیے آج جب معیشت کی بات کرتے ہیں تو میں تو مانتا ہوں کہ آج لوگ تنگ ہیں کیونکہ میں لوگوں کے درمیان رہتا ہوں. اب مجھے اس میں اپنی جماعت کے قائدین کو ثابت کرنے کے لیے جھوٹ تو نہیں بولنا. حالات آج بھی برے ہیں، حالات کل بھی برے تھے جناب. جب آپ کا دور تھا لوگ تب بھی تنگ تھے. آپ نے لاکھوں لوگوں کو بے روزگار کیا، آپ نے کسی کی تنخواہ میں اضافہ نہیں کیا. عمران خان کی دسمبر کی بطور وزیر اعظم تقریر لیں کہ ملک ڈیفالٹ کرنے والا ہے. عمران کی تقریر لیں کہ ملک کے اندر مہنگائی کا سیلاب آنے والا ہے. کس نے سبسڈی دے کے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ توڑا اور جس کی وجہ سے آئی ایم ایف آج آپ کے ساتھ بیٹھ نہیں رہا؟ کس نے آئی ایم ایف کے ساتھ دھوکہ دہی کی؟ پھر جب آئی ایم ایف کے ساتھ دھوکہ دہی کی وہ ہمیں بارگین ہمارے ساتھ کر رہا ہے، آپ اسے چٹھیاں لکھ رہے ہیں کہ ملک کو ڈیفالٹ کروائیں. آپ روز تقریر کرتے ہیں ملک کے 3 ٹکڑے ہونے والے ہیں. آپ دوست ممالک کو کہتے ہیں کہ ملک کی مدد نہ کریں، آپ کے سیلاب کے لیے کوئی مدد کرے تو آپ کہتے ہیں یہ خیرات ہے. یہ کون سی زبان ہے؟ یہ کون سا سیاسی لایا عمل ہے؟ خدا کی تنقید ہو رہی ہے محبت میں ملک کی بھول جائیں آپ لوگ. جس قسم کی تنقید ہو رہی ہے اس پر آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی جو ہے بیان دیا ہے. انہوں نے کہا کہ اپنے ہی شروع کیے ہوئے آئی ایم ایف پروگرام کو ناکام بنانے کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے عمران خان صاحب کی طرف سے. ڈاکٹر صاحبہ کیونکہ بار کی بات آ رہی ہے کہ الیکشن سے کوئی نہیں بھاگ رہا، لیکن ایک نعرہ ہے جو پی ڈی ایم کی جماعتوں کی طرف سے اور خاص طور پہ آپ کی جماعت کی طرف سے آ رہا ہے کہ پہلے انصاف اور پھر انتخاب. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اس بات کا مقصد واضح ہے اور بڑا گہرا مطلب ہے اس کا. اب آپ یہ دیکھیں میاں محمد نواز شریف کی حکومت کو چلتا ہوا ملک اور ترقی کرتا ہوا ملک اس کو کس طریقے سے
तोड़ा गया, उनकी हुकूमत को गिराया गया और उनको गिराने वाले चंद ताकतवर हमारे अदारे थे ना, जिनका मैं नहीं समझती कि हमें बार बार नाम लेना चाहिए, क्योंकि हर बंदा बा इल्म है। और जब वो गिराया गया तो क्या ये हर दफ़ा हर हुकूमत के साथ ऐसा होता रहेगा? तो हमें एक दफ़ा इस एहतसाब से और ऐसा करने वालों, ऐसा अमल करने वालों को हमें कटहरे में लाना चाहिए, उनसे जवाब मांगना चाहिए कि मुल्क है, एक आज़ाद मुल्क है, तो इसकी तरक्की को क्यों रोका जाता है? इस पे हुकूमत करने वालों को, जो इलेक्टेड हुकूमत है, उसका रास्ता क्यों रोका जाता है? जिसको दिल करता है उसको घर भेजा जाता है। जब हम सबको पता था कि हमारा मुल्क एक बेहतरीन सिलसिले में चल रहा है, तरक्की की राहों पे गामजन है, तो क्यों तोड़ा गया उसे? और एक बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट एक माहौल क्रिएट किया गया। तो क्या हम मुतालबा कर सकते हैं कि क्या अगर हम इन चीज़ों को पहले बैलेंस कर लें, कल कला, अब देखें, मैं समझती हूँ कि अगर पीपल पार्टी को कोई शिकवा है अब सॉल्व हो, मुस्लिम लीग को शिकवा है वो अब सॉल्व हो, बजाय इसके कि हुकूमतों में आने के बाद एहतसाब का अमल शुरू कर दें और फिर वक्त ज़ाया हो और हमारा मुल्क तरक्की के रास्ते पे चलता हुआ रुकना शुरू का अमल तो होना चाहिए ना। पहले अगर पहले हो जाए तो सारी पार्टियां ज़हनी तौर पे पुरअमन और रिलैक्स होके अपना काम करेंगी, क्योंकि उन्हें पता होगा कि हमने जो मेन कल्प्रिट है उसको हमने कटहरे में खड़ा कर दिया है। अच्छा, बैरिस्टर साहब से भी मैंने सवाल किया, आपसे भी यही सवाल करूंगी, मुज़ाकरात, बातचीत, कोई तरीका, कोई ऐसा एवेन्यू आपको समझ में आता है कि जिस पर इलेक्शन को लेकर कम से कम कोई मिडिल ग्राउंड तलाश कर लिया जाए? जैसे मैं बार बार कह रही हूँ कि अगर अप्रैल में ये सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात होने, 3-4 महीने की सारी कंफ्यूजन है बीच में जनरल इलेक्शन से पहले, तो आपको नहीं लगता कि कोई बीच का रास्ता आप लोग तलाश करें? मेरे ख्याल के मुताबिक होना चाहिए। अब आप ये देखें, ये कितनी ना अकबतंदेशी है कि हम 2 सूबों में अपनी ही हुकूमत को खुद तोड़ के मुतालबा कर रहे हैं कि इधर इलेक्शन हो। अब 2 सूबों में इलेक्शन करवाने का क्या मतलब है? कैओस क्रिएट करना, अमन क्रिएट नहीं होगा। और फिर उसके बाद बाकी सूबों में इलेक्शन हो अपने टाइम पे और फिर वफाक के इलेक्शन हो, तो इन इलेक्शंस को सबसे पहले इमरान खान ने ही एक्सेप्ट नहीं करना। मैं समझती हूँ कि ये एक टेबल पे हमें बैठना चाहिए, एक मुस्बत प्रोग्राम बनना चाहिए। लेकिन आपने इमरान खान के बयानात सुने हैं, वो ये कहते हैं कि मैं सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं इन लोगों के साथ एक टेबल पे बैठूं। अगर एक पार्टी बैठने को तैयार ना होगी तो बाकी तो वैसे ही पार्टियां पीडीएम की सूरत में इकट्ठी बैठी हुई हैं। अब एंट्री तो एक पार्टी ने देनी है ना, पीटीआई ने। अगर वही तैयार नहीं है तो फिर कैसे एक टेबल का माहौल क्रिएट होगा? पहले हमें सर्कमस्टांसेस और माहौल क्रिएट करना पड़ता है, अपनी रिलायबिलिटी भी क्रिएट करनी पड़ती है। इमरान खान को एक टेबल पे आने के लिए अपना तसल्ली और यकीन दहानी भी करानी चाहिए कि नहीं, मैं मुल्क के साथ सिंसियर हूँ, मैं आप लोगों के साथ एक टेबल पे बैठ के मुस्बत प्लान बनाने के लिए तैयार हूँ। ऐसी कुछ चीज़ हमें नज़र ही नहीं आ रही। हम तो कहते हैं, और आपने देखा कि अंडर बैकडोर वो मुज़ाकरात शुरू हुए थे, वो फिर ख़त्म हो गए। तो आप ये कह रहे हैं कि बेसिकली उनकी तरफ से वो नहीं, रिसेप्टिव नहीं है, वो रिसेप्टिव नहीं है। अदरवाइज हम लोग इस मामले में पुराने पॉलिटिशियंस हैं, हमेशा पॉलिटिक्स में दरवाजे खुले रखने चाहिए और दिल भी खुला रखना चाहिए और गुंजाइश होनी चाहिए दूसरे को अडेप्ट करने की। अच्छा उस्मा साहिबा, ये जो सवाल मैं यहाँ पे कर रही हूँ, मुज़ाकरात की बात या नुक्ता इसलिए उठा रही हूँ कि देखिए, किसी को कोई भी दूसरी पार्टी को किसी दूसरी पार्टी की सियासी आइडियोलॉजी से इत्तेफाक करने के लिए या उनको अच्छा कहने के लिए या उनकी पॉलिटिकल प्रेजेंस को एक्सेप्ट करने के लिए नहीं कहता, लेकिन कुछ ऐसे वो होते हैं, रिफ्ट्स क्रिएट हो जाते हैं कि उनको रिजॉल्व करने के लिए कभी मिलकर बैठना भी पड़ता है इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। तो आपको नहीं लगता कि इस वक्त ये जो एक इलेक्शंस और 2 हिस्सों में इलेक्शंस की एक कंफ्यूजन है, उसके लिए आप लोग किसी तरीके से बैठ जाएं बाकी सियासी जमातों के साथ और इसका कोई हल तलाश कर लें?
देखिए यशीन, शुरू में यूं हुआ था कि जिस वक्त खान साहब पंजाब गवर्नमेंट और केपीके गवर्नमेंट की बात करते थे तो यही मरियम नवाज साहिबा और राना सनाउल्लाह साहब कहा करते थे कि आप अपनी दोनों सूबों में से असम्बलियां तोड़े तो हम वफाक के साथ उन पंजाब और केपीके के साथ हम वफाक के भी इलेक्शंस करा देंगे। ये समीना मतलूब साहिबा को भी याद होगा। देखिए ये सारी बातें हुई, उसके बावजूद जब खान साहब ने असम्बलियां तोड़ी तो उसके बाद इन लोगों ने कहा नहीं जी हम यहाँ पे बाई इलेक्शन कराएंगे, ये वो वगैरह वगैरह। फिर बहुत सी बातें इस तरह से थी जिस तरह से भी समीना मतलूब साहिबा ने कहा कि जी वो नहीं चाहते कि उनसे बात की जा सके। लेकिन जी हम कौमी असम्बली के मेंबर्स हैं, हमने जब अपने इस्तीफे विड्रॉ करने की कोशिश की और हम जब गए तो स्पीकर साहब ने हमारे इस्तीफे एक्सेप्ट कर लिए, जबकि हमने विड्रॉल के लिए हम उनकी तरफ गए तो उन्होंने 3 दिन के लिए बंद कर दिया, असेंबली को बंद कर दिया ताकि हम ना जा सके। तो बात यह है कि जहां पर हम आते हैं और हमारे असेंबलियों में जाने का मकसद भी क्या था? असेंबलियों में जाने का मकसद भी यही था कि जो कुछ हमारे साथ पंजाब में और जो कुछ हमारे साथ केपीके में हुआ इसी तरह से हमारे साथ वफाक में भी होना था। तो हमने ये कहा कि हम दोबारा असेंबलीज में वापस जाते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन हम अपनी मर्जी का बंदा लेकर आते हैं, पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर हमारा अपना बंदा हो, उसके बाद हम पीडीएम के साथ बैठे, इलेक्शंस की रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें और इंटरिम गवर्नमेंट जो आएगी उसके ऊपर दोनों आपस में बैठ के म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग के साथ उस पर बातचीत की जा सके। जिस वक्त हमने असेंबलीज में वापस आने की बात की तो इन लोगों ने हमारे जबरदस्ती इस्तीफे लेकिन देखिए उस्मा, इसमें दो बातें, तो ये कि आपने इनकी जमात या हुकूमती जमात का एक मौक़िफ़ कोट किया कि उन्होंने क्या कहा था कि अगर ये हो जाएगा तो हम इलेक्शन कॉल कर देंगे, इस तरह की। तो फिर आपको पता है 50,000 मिसालें पीटीआई की मिल सकती हैं कि जो कुछ कहा और वो किया नहीं, एक बात। लेकिन दूसरी बात ये है कि जो बात अभी आप करिए, डोंट यू थिंक कि पॉलिटिक्स के अंदर आफ्टर थॉट्स नहीं होती? पॉलिटिक्स के अंदर स्ट्रैटेजी होती है, प्लान होता है। आप ये नहीं कर सकते कि आज आपका ख्याल है कि हमें निकल जाना चाहिए और कल आपको ख्याल है कि नहीं निकलना था, तो आप उसको रिवर्स करें और फिर तनकीद किसी और पर करें कि हमें रिवर्स नहीं करने दिया उस डिसीजन को। देखिए यशीन, सबसे बड़ी बात यह होती है कि दूसरे बंदे की क्रेडिबिलिटी क्या है, वो क्या बात करता है और कितना अपनी बात के ऊपर कायम रहता है। बहुत सी ऐसी बातें थी कि जिस पे से हमें शक तो था ही, फिर यकीन हुआ कि हमारे वहां रहने से ये लोग हर वो काम करेंगे जिससे पीटीआई को नुकसान हो सके और पीटीआई के वोटर सपोर्टर को नुकसान हो सके। इस वजह से हम लोगों ने दोबारा असेंबली में आने का फैसला किया। खान साहब अभी भी असेंबली में नहीं आएंगे, लेकिन हम सब जो खान साहब मेरे पास जो है ना, आई एम सॉरी आई हैव टू इंटरप्ट यू, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। मैं बिल्कुल ब्रीफ वन लाइन बैरिस्टर साहब से लेना चाहती हूँ इसी बात के ऊपर। वो कह रही है कि हम वापस आना चाहते थे असेंबली में, हमारा रास्ता रोका गया, अगर हम वहां आ जाते इंटरिम सेटअप रिफॉर्म्स, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, हर चीज पे हम बात होती। और ये जो बात हो रही है कि मुज़ाकरात या कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, प्लेटफॉर्म खुद ही बन जाता। देखिए अगर तो इस्तेहकाम के लिए आना चाहते हैं तो सब बिस्मिल्लाह, आप 2 असेंबलियां तोड़ के अदम इस्तेहकाम के लिए और शरारत के लिए आएंगे तो फिर आपको कोई वेलकम नहीं करेगा। इतनी चालाकी ना करें, आपके इस्तीफे नामंजूर हों तो आप सुप्रीम कोर्ट जाके कहते हैं वो बातिल हैं, हमारे इस्तीफे कबूल नहीं कर दे, और अगर कबूल हो जाए फिर भी कहते हैं ये बातिल हैं, इन्होंने इस्तीफे कबूल कर लिए। पहले आप जरा अपने हक को बातिल की टर्मिनोलॉजी को जरा अपने अंदर, मुनाफिकत छोड़े। मुनाफिक जो होता है वही शर होता है, वही शरारत होती है। जिस दिन आप मुनाफिकाना रवैये से बाहर आएंगे फिर सियासत होगी। मुनाफिकत छोड़े, सियासत करें। बिल्कुल ठीक है, वक्त खत्म हो गया, वरना मैं आपसे जरूर मजीद बात करती। बहुत शुक्रिया आपसे आमिर हसन, आपके वक्त के लिए। डॉक्टर समीना मतलूब, थैंक यू सो मच, आप तशरीफ लाई, आपने वक्त दिया। उज़मा रियाज जदून साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका आपके वक्त के लिए। व्यूअर्स, प्रोग्राम नुक्ता एतराज से आज के लिए बस यही कुछ। यशफीन जमाल को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।